حیات نور میں ایک دلچسپ روایت درج ہے کہ بھیرہ میں آپ نے ایک طبیب سے مشورہ کیا کہ میں یہاں طب کرنا چاہتا ہوں اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے اس طبیب نے کہا کہ یہاں آپ کا کام چلنا مشکل ہے میں جو مانگ لیتا ہوں مجھے بھی اس شہر میں پانچ روپے سے زیادہ آمدنی نہیں ہوتی اور آپ کو تو مفت دوا دینے کی عادت ہے پھر آپ کے علاج کا جو طریق ہے اس کی وجہ سے اتار اور جراح بھی آپ کی مخالفت کریں گے اور علماء تو مخالف ہیں ہی لیکن اس کے باوجود آپ نے اپنا کام شروع کر دیا سب سے پہلے آپ نے ایک طالب علم سے ایک سرما تیار کروایا یہ سرما بڑا مفید ثابت ہوا اور آپ کا کام چل نکلا اب ایک مشکل یہ پیش آئی کہ جس مکان میں آپ نے مطب شروع کیا تھا اور جو بڑا وسیع اور مطب کے لیے موضوع بھی تھا اس کے متعلق آپ کے والد صاحب کی وفات کے تھوڑے دنوں بعد آپ کے ایک بھائی نے جس نے آپ پر بڑے بڑے احسان کیے تھے یہ فرمایا کہ یہ مکان میرے روپے سے لیا گیا اور میرے ہی روپے سے درست کیا گیا لہٰذا تم اس قدر لکھ دو کہ یہ مکان میرے بھائی کا ہے آپ تو دل و جان سے اس بھائی پر قربان تھے آپ نے نہ صرف ان کے حسب منشا تحریر کر دی بلکہ فوراً شاگردوں کو کہا کہ یہاں سے تمام دوائیں اٹھا کر فلاں مسجد کے حجرے میں رکھ دو اس وقت مکان کا خالی کرنا آپ کے لیے سخت مشکل تھا کیونکہ ان ایام میں آپ کے پاس نئی جگہ کام چلانے کے لیے روپیہ بالکل نہ تھا لیکن آپ یہ چاہتے تھے کہ اپنے محسن بھائی کے دل میں ذرا بھی قدورت پیدا نہ ہو اب آپ کو مکان کی سخت ضرورت تھی ساتھ ہی ٹاؤن کمیٹی کی کچھ زمین خالی پڑی تھی آپ نے اپنے ایک مستری دوست کو کہا کہ تم اس زمین پر مکان بناؤ اور ایک ہندو سے کہا تم روپیہ دے دو چنانچہ مکان بننا شروع ہو گیا منصب دار خان صاحب تحصیل دار جو زیلہ راول پنڈی کے باشندے اور بیرا میں متعین تھے انہوں نے آپ کو کہلا بھیجا کہ اول تو کوئی مکان بلا اجازت اور بغیر نقشہ منظور کرائے بنانا جائز نہیں دوسرے یہ کہ سرکاری زمین میں مکان بنانا قانون کے بھی خلاف ہے میں بسبب عدب کے کچھ نہیں کہہ سکا مگر ہاں یہ بتائے دیتا ہوں کہ کمیٹی بھی اگرچہ بسبب عدب کے کچھ نہیں کہہ سکی لیکن انہوں نے ڈپٹی کمشنر کو رپورٹ کر دی ہے جس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ بنا بنایا مکان گرا دیا جائے گا آپ فرماتے ہیں کہ میرے مستری دوست نے بھی یہی کہا مگر چونکہ میرا دل انشراح صدر سے یہی کہتا تھا کہ مکان ضرور بنے گا اس لیے میں نے کہا کہ تم اپنا کام کیے جاؤ خیر ڈپٹی کمشنر کو جب رپورٹ پہنچی تو انہوں نے لکھا کہ ہم بہت جلد وہاں آنے والے ہیں خود ہی آ کر موقع کا ملاحظہ کریں گے چنانچہ ڈپٹی کمشنر صاحب تشریف لائے اور بعد ملاحظہ فرمایا کہ جس قدر مکان بن چکا ہے وہ تو ابھی رہنے دو باقی کی تعمیر کا کام روک دو آن فرماتے ہیں میں بھی اس وقت قریب کے مکان میں موجود تھا ڈپٹی کمشنر کے تشریف لانے کی خبر سن کر وہاں گیا تو ڈپٹی کمشنر صاحب وہاں سے چلے گئے تھے اور بہت سے قدم آگے نکل گئے تھے مجھ کو آتا دیکھ کر شاید ان کے ہمراہی لوگوں میں سے کسی نے کہا ہوگا کہ مکان بنانے والا آ گیا ہے وہ پھر واپس آئے اور ان کو واپس ہوتے دیکھ کر میرے دل نے کہا کہ حکم لوٹ گیا جب وہ آ گئے تو مجھ سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ تم جانتے ہو یہ سرکاری زمین ہے میں نے کہا ہاں مگر سارا شہر ہی سرکاری زمین ہے انہوں نے فرمایا کہ وہ کس طرح میں نے کہا کہ اگر سرکار کو اس شہر کے مقام پر فوجی میدان بنانا پڑے تو کیا شہر کے لوگ انکار کر سکتے ہیں کہا ہاں نہیں کر سکتے میں نے کہا بس اسی طرح ہر جگہ سرکاری ہی کہلاتی ہے تب انہوں نے کہا کہ اچھا آپ کا مکان سرکاری زمین کے کتنے حصے میں بن سکتا ہے میں نے کہا ایک طرف تو سڑک ہے دوسری طرف بھی شارع عام ہے اس کے درمیان جتنی زمین ہے اس میں مکان بن سکتا ہے فرمایا کہ اچھا ابھی میخیں گاڑ دو چنانچہ میخیں گاڑ دی گئیں پھر تحصیلدار اور میونسپلٹی کے لوگوں سے پوچھا کہ آپ لوگوں کو کوئی اعتراض ہے انہوں نے کہا کہ ان کا مقام تو نافع عام ہوتا ہے ہم کو کوئی اعتراض نہیں جب وہ چلے گئے تو تحصیلدار نے میرے پاس آ کر کہا کہ یہ تو سکھا شاہی فیصلہ ہوا ہے کیونکہ ڈپٹی کمشنر کو خود بھی اختیار اس طرح سرکاری زمین دینے کا نہیں ہے میں نے ان سے کہا کہ آپ خاموش رہیں بہت دور جا کر ڈپٹی کمشنر پھر واپس آئے اور مجھ سے فرمایا کہ سڑک کے ساتھ ساتھ رو ہے آپ کو اس کے سبب سے بہت تکلیف پہنچے گی میں نے کہا کہ میں نے سنا ہے کہ انگریز بہت عقل مند ہوتے ہیں آپ ہی کوئی تدبیر بتائیں کہا میں نے تدبیر یہ سوچی ہے کہ سرکار کی طرف سے آپ کے مکان کا پشتہ کمیٹی بنا دے پھر کمیٹی والوں سے مخاطب ہو کر پوچھا کہ آپ کو کوئی اعتراض ہے انہوں نے کہا نہیں وہ تحصیلدار مجھ سے کہنے لگا کہ یہ ایک ہزار روپیہ اور ہم پر جرمانہ ہوا میں نے ان سے کہا کہ تم ان باتوں کو کیا سمجھ سکتے ہو آپ فرماتے ہیں اس مکان کے بننے میں جب بارہ سو روپیہ خرچ ہو گیا تو مجھ کو خیال آیا کہ کہیں وہ ہندو اپنا روپیہ نہ مانگ بیٹھے میں اسی خیال میں تھا کہ میرے ایک دوست ملک فتح خان صاحب گھوڑے پر سوار میرے پاس آئے اور فرمایا کہ میں راول پنڈی جاتا ہوں کیونکہ لارڈ لٹر نے دہلی میں دربار کیا ہے بڑے بڑے رئیس تو دہلی بلائے گئے ہیں اور چھوٹے رئیس راول پنڈی جمع ہوں گے اور انہی تاریخوں میں راول پنڈی میں دربار ہوگا ہم راول پنڈی بلائے گئے ہیں میں نے ان کے کان میں چپکے سے کہا کہ مجھ کو بھی دربار میں جانا ہے انہوں نے کہا کہ یہ گھوڑا ہے آپ اس پر سوار ہو جائیں اس وقت جس قدر میرے بیمار تھے وہ وہیں بیٹھے رہ گئے اور میں نے گھر بھی اطلاع نہیں دی اسی وقت سوار ہو کر چل دیا فتح خان اور ہم دونوں جب جہلم پہنچے تو وہاں ریل تھی ملک فتح خان مرحوم تو راول پنڈی چلے گئے میں نے کہا میں تو دلی جاتا ہوں میرے کپڑے بہت ہی میلے ہو گئے تھے اس لیے میں نے اپنے کپڑے اتار کر ملک حاکم تحصیل تحصیلدار جہلم کا ایک پاجامہ پگڑی اور کوٹ پہن لیا جس کے نیچے کرتا نہ تھا میں سیر کے لیے نکلا اور ٹہلتا ہوا اسٹیشن جہلم پر پہنچا میں نے اسٹیشن پر کسی سے دریافت کیا کہ لاہور کا تھرڈ کلاس کا کیا کرایہ ہے معلوم ہوا کہ پندرہ آنا اس کوٹ کی جیب میں دیکھا تو صرف پندرہ آنے کے پیسے پڑے تھے میں نے ٹکٹ لیا اور لاہور پہنچا یہاں بڑی گھمسان تھی کیونکہ لوگ دربار کے سبب دہلی جا رہے تھے ٹکٹ کا ملنا محال تھا اور میری جیب میں تو کوئی پیسہ بھی نہ تھا ایک پادری جن سے کسی مرض کے متعلق طبی مشورہ دینے کے سبب میری پہلے سے جان پہچان تھی اسٹیشن پر مل گئے ان کا نام گولک ناتھ تھا انہوں نے کہا کہ آپ کہاں جاتے ہیں ٹکٹ تو بڑی مشکل سے ملے گا میں نے کہا مجھ کو دہلی جانا ہے گولک نات نے کہا میں جاتا ہوں اور ٹکٹ کا انتظام کرتا ہوں چنانچہ وہ گئے اور بہت ہی جلد ایک ٹکٹ دہلی کا لائے میں نے ٹکٹ ان سے لے لیا اور جیب میں ہاتھ ڈالا تو پادری صاحب کہنے لگے آپ میری ہتک نہ کریں معاف کریں میں اس کے دام نہ لوں گا اور میں بھی تو دہلی جاتا ہوں راستے میں دیکھا جائے گا میں رستے میں ان کو تلاش کرتا رہا وہ نظر نہ آئے اور دہلی کے اسٹیشن پر بھی باوجود تلاش مجھ کو نہ ملے اسٹیشن پر اترا تو اثر کا وقت تھا میں آہستہ آہستہ اس سڑک پر چلا جس پر روسا کے خیمے نصب تھے میں غالباً پانچ میل نکل گیا اب چونکہ غروب آفتاب ہونے کو تھا میں نے واپسی کا ارادہ کیا اتنے میں ایک سپاہی جو حضرت منشی جمال الدین رحمہ اللہ کا ملازم تھا دوڑتا ہوا میرے پاس آیا اور کہا کہ آپ کو منشی صاحب بلاتے ہیں انہوں نے آپ کو دیکھ کر مجھے بلانے بھیجا ہے میں نے کہا اب تو وقت تنگ ہے میں کل انشاءاللہ ان کی خدمت میں آؤں گا اس نے کہا کہ وہ بہت اصرار سے آپ کو بلاتے ہیں میں نے پھر بھی کہا کہ کل آؤں گا اس نے کہا کہ پاس ہی تو ان کا خیمہ ہے آپ ذرا تکلیف کر کے خود ہی ان سے عذر کر لیں جب میں گیا تو وہ حسب عادت بڑی ہی مہربانی سے پیش آئے اور فرمایا کہ میرا ایک نواسا محمد عمر نام بیمار ہے آپ اس کو دیکھیں میں نے کہا کہ میں کل آ کر اس کو دیکھوں گا انہوں نے فرمایا کہ آپ آج رات کو یہیں رہیں کل ہم آپ کے مکان پر چلیں گے چنانچہ میرے لیے علیحدہ ایک آرام دہ خیمہ کھڑا کرا دیا اور اگلے روز چونکہ جمعہ تھا انہوں نے یہ سمجھ کر کہ مکان پر جانے سے تو اس کو ہم نے روک لیا ہے راتوں رات ہی میرے لیے کپڑے تیار کرا دیے جو میں نے اگلے روز پہن لیے جمعہ کا وقت آیا تو ہم دونوں جامع مسجد گئے اور نماز پڑھی جس طرف حضرت مظہر جانے جانا ہمارے شیخ المشائے کی قبر ہے اس طرف کی سیڑھیوں سے وہ اترے وہیں ان کی بگیاں کھڑی تھی مجھ سے کہا کہ آپ کا مکان کہاں ہے میں حیران مجھے سامنے ایک تنگ گلی نظر آئی میں نے کہا ادھر ہے فرمایا اس طرف تو ہماری بگی نہیں جا سکتی آپ نے دو آدمی میرے ساتھ کر دیے اور کہا کہ اسباب لے آؤ میں ان آدمیوں کو ساتھ لیے ہوئے اس گلی میں پہنچا بلا کسی ارادے کے چلتا جاتا تھا کہ ایک مکان نظر پڑا کہ اس مکان میں بڑی کثرت سے لوگ جاتے تھے اور آتے بھی تھے اس مکان میں مخلوق کی اس قدر آمد و رفت دیکھ کر میں بھی بلا تکلف اس مکان میں گھس گیا جب ہم لوگ اندر داخل ہوئے تو دیکھا کہ نیچے ایک بہت بڑا دالان ہے اور اوپر زینے کے راستے بالا خانے پر لوگ جا رہے ہیں میں نے ان سپاہیوں کو اس دالان میں بٹھایا اور بلا تکلف سیڑھیوں پر چڑھ گیا اس وقت میرے دل میں ذرا بھی وسوسہ نہ آیا کہ یہ کس کا اور کیسا مکان ہے گویا قدرت کا ایک ہاتھ تھا جو مجھ کو پکڑ کر اوپر لے گیا وہاں کثرت سے آدمی بیٹھے ہوئے تھے میں بھی ان کی طرف متوجہ ہوا میں نے ان لوگوں میں سے صرف عبید اللہ صاحب ساکن بنت مصنف تحفت الہند کو پہچانا مجھ کو دیکھتے ہی وہ بڑے خوش ہو کر بولے کہ آپ کا آنا تو میرے لیے بڑا ہی مبارک ہوا ہے میرے ساتھ کچھ نوجوان نو مسلم ہیں میں اسی فکر میں تھا کہ ان کو کہاں رکھوں اب آپ جیسا انسان اور کون مل سکتا ہے آپ ان کو اپنے یہاں لے جائیں یقین ہے آپ بڑی مہربانی سے رکھیں گے انہی نو مسلموں میں ہمارے دوست ہدایت اللہ بھی تھے جو بہت کم سن تھے میں نے کہا ہاں میں بخوشی ان کی خدمت گزاری کو موجود ہوں مجھ کو ابھی اپنے مکان پر واپس جانا ہے آپ میرے ساتھ کر دیں مولوی صاحب نے کہا ان کے ساتھ ان کے بسترے اور سب ضروری سامان موجود ہے میں نے کہا میرے آدمی نیچے بیٹھے ہیں وہ سب اٹھا کر لے چلیں گے ان کو دے دو ان سپاہیوں سے اسباب اٹھوا کر ہم بخیر و عافیت منشی صاحب کی خدمت میں پہنچ گئے وہ بہت ہی خوش اور احسان مند ہوئے اور ہم سب کو اپنی بگیوں پر سوار کرا کر کیمپ میں لائے میں نے کہا کہ میں تھوڑے ہی دن آپ کے پاس رہ سکتا ہوں اور میاں محمد عمر کے رسولی ہے یہ بہت دن کے بعد جائے گی میں گھر میں اطلاع دے کر بھی نہیں آیا انہوں نے فرمایا کہ آپ ضرور ٹھہریں اور گھر کے لیے پانچ سو کا نوٹ بھیج دیں میں بہت گھبرایا کہ ہم تو بارہ سو کے مقروض ہو کر نکلے تھے اور یہ تو پانچ سو ہی دیتے ہیں شاید وہ جگہ نہیں جہاں ہمیں جانا ہے خیر میں نے وہ نوٹ تو اس ہندو کو بجوا دیا اور گھر میں لکھا کہ آپ مطمئن رہیں تھوڑے ہی دنوں کے بعد منشی صاحب نے سات سو روپیہ اور دیا اور مجھ سے کہا کہ جس طرح ممکن ہو آپ بھوپال تک چلیں میں نے سمجھا کہ میرا قرضہ تو پورا ہو ہی گیا ہے آپ جہاں چاہیں جا سکتے ہیں چنانچہ آپ بھوپال تشریف لے گئے منشی صاحب مرحوم نے آپ کے گزارے کے لیے کچھ ماہانہ اپنے پاس سے اور کچھ سرکار سے مقرر کرا دیا اور فرمایا کہ لوگوں سے بھی فیس لے لیا کریں اور اس طرح آپ کو وہاں بہت آرام ملا آپ فرماتے ہیں کہ میں اب تک منشی صاحب کے واسطے بہت دعائیں کیا کرتا ہوں